अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नाज़िया मुस्तफ़ा। आज के व्लॉग में भी आपके लिए मैं लेकर आई हूँ चंद बड़ी ख़बरें। मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करते चलें ताकि अपने नाज़रीन को भी आगाह रखा जा सके और उनकी जो राय है वो भी उस पर मालूम हो सके। और सबसे पहला जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो ये है कि आज आप लोगों ने देखा कि कराची में जो पीटीआई के रहनुमा हैं अलीम आदल शेख साहब, उनको भी आज सिंध हाई कोर्ट के बाहर से जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। और 9 मई के वाक़यात में ये मरकज़ी इन्होंने किरदार अदा किया था, जो जलाओ घिराव हो रहा था, जो तोड़-फोड़ हो रही थी, जो लोगों को उकसाया जा रहा था, उसमें ये भी मुलव्विस थे और तब से ही ये मफ़रूर थे। लेकिन आज जो है वो इनको सिंध हाई कोर्ट के बाहर से जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। और आप लोगों के इल्म में ही होगा कि जब अली ज़ैदी साहब ने पीटीआई को छोड़ा तो उसके बाद इनको पीटीआई सिंध का जो है वो सदर बना दिया गया था। और यकीनन ये पीटीआई वालों के लिए और इमरान खान के चाहने वालों के लिए भी ये एक सारे एक और उनके लिए तो एक सैड न्यूज़ है कि किस तरह से आहिस्ता-आहिस्ता वो तमाम मरकज़ी किरदार जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस थे, उनके गिर्द घेरा जो है वो तंग हो रहा है और आहिस्ता-आहिस्ता जो मफ़रूर भी हैं, जो छुपे हुए भी हैं उनकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई जा रही है। और मज़ीद भी जो मेन 2 से 3 लोग आप लोगों के भी इल्म में है, जो अभी तक मफ़रूर हैं, जो अभी तक स्क्रीन पे नज़र नहीं आ रहे, उनकी भी बहुत जल्द गिरफ्तारी जो है वो आप लोग देखेंगे कि अमल में लाई जाएगी। और उसके साथ-साथ जो एक और बड़ी खबर है वो इमरान खान साहब के बारे में है। वो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि इमरान खान साहब ने जेल में 2 बड़े काम जो हैं वो कर लिए हैं। ऐसे काम जो कि आज तक किसी और ने नहीं किया, लेकिन खान साहब ने अभी चंद दिनों में ही वो सब तमाम चीज़ें जो हैं वो कर ली हैं। और ये दावा किया गया है जो इमरान खान के जो वकील हैं अली एजाज भुट्टर साहब, उनका ये कहना है कि आज जब उनका आज जेल में वो साइफर केस के मुतालिक जो मामला था, जब उनकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब ने, तो खान साहब ने उनको ये बताया कि उन्होंने कुरान शरीफ जो है वो तर्जुमे के साथ सारा वो भी ख़त्म कर लिया है। उनकी जितनी किताबें थी वो भी उन्होंने ख़त्म कर ली हैं। और मज़ीद उन्होंने ये कहा कि आप लोग मुझे अच्छी-अच्छी किताबें लाकर दें कि जो चीज़ें मैं इस मुल्क की हिस्ट्री के बारे में पढ़ना चाहता हूँ और इस तरह की चीज़ें। अभी ये बात तो उनके वकील साहब का कहना है, लेकिन अच्छी बात है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन शेयर आपसे इसलिए की है कि अभी ये उनका दावा है कि खान साहब ने ये सब चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर कर ली हैं, कुरान शरीफ का तर्जुमे के साथ उसको भी ख़त्म कर लिया गया है। इसका मतलब है वो एक दिन में 1 डेढ़ से पारा ज़रूर वो पढ़ते हैं, उसका तर्जुमा भी पढ़ते हैं, फिर उसके बाद वो अपना सारा वक़्त जो है वो किताबें पढ़ने में सर्फ़ करते हैं। तो यकीनन ये एक अच्छी चीज़ है। और इसके साथ-साथ एक और भी जो बयान है वो उन्होंने ये कहा कि खान साहब ये कहते हैं कि जेल के अंदर मैं खुद को ज़्यादा आज़ाद महसूस कर रहा हूँ, जो बाहर की जो गुलामी है, जो प्रेशर है, उससे बेहतर है मैं जेल के अंदर खुद को आज़ाद महसूस कर रहा हूँ। तो इस पर मैं ज़रूर ये कमेंट करूँगी कि देखिए, अगर खान साहब जेल के अंदर खुद को इतने ही पुरसकून और अपने आप को आज़ाद समझते हैं, तो फिर इतनी तगो-दो करने की क्या ज़रूरत है? ठीक है, थोड़ी-सी तो सज़ा है, वो अपनी मुकम्मल कर लेंगे। चलें, एक अच्छा एक उनका भी एक हो जाएगा कि जी हमने भी जेलें काटी हैं, जैसे सारे सीनियर सियासतदान कहते हैं, तो ये भी कह देंगे हमने भी बड़ी जेल काटी है, तो उनको रहने दें अंदर, क्योंकि उनको बाहर से ज़्यादा अंदर की जो आज़ादी है वो पसंद है। और इसी बहाने से वो किताबें भी पढ़ रहे हैं और हिस्ट्री भी पढ़ना चाहते हैं पाकिस्तान की। वैसे खान साहब आपस की बात है, अगर पाकिस्तान की आप हिस्ट्री पढ़ेंगे ना तो आप डी-ट्रैक हो जाएँगे। आपको पता ही है जो हमारी चीज़ें जो हमें मुतालिया पाकिस्तान में पढ़ाया जाता है और जो हिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, फिर ऑलरेडी आपकी बहुत सी जो चीज़ें हैं वो आपके साथ उलट-पुलट हो रही हैं, तो बेहतर है पाकिस्तान की हिस्ट्री को आप उस तरह से ना ही पढ़ें। जो लिखा जा चुका है इसके बारे में, अगर कभी मौका मिला तो किसी और मुल्क ने जो हमारे बारे में लिखा उसको ज़रूर आप पढ़िएगा। और इसके साथ-साथ एक और जो खबर है वो भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ और मेरा ख़्याल है ये चीज़ तो मुझे आपसे पहले शेयर करना चाहिए, क्योंकि ये जो है खबर उससे भी ज़्यादा बड़ी है जो अभी तक मैंने आपके साथ शेयर की है। वो ये है कि आप लोगों के सबसे पहले तो मैं ये थोड़ा-सा बैकग्राउंड बता दूँ कि कल आप लोगों ने ये देखा होगा सोशल मीडिया पर ये खबर चल रही थी कि बुशरा बीबी की जो सऊदी सफ़ीर हैं उनके साथ एक खुफ़िया मुलाकात हुई है, जिसका ज़िक्र जो पीडीएम के जो चेयरमैन थे उन्होंने भी
انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ بشریٰ بی بی کی کس سے ملاقات ہوئی تھی، اور یہ ساری چیزیں کل سے سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، جس میں خبر یہ تھی کہ بشریٰ بی بی کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے جو سعودی سفیر سے یہ کہا ہے کہ خان صاحب کو کسی طرح سے وہ یہاں سے باہر نکال کے لے جائیں اور ان کے خلاف جو کیسز ہیں، جو مقدمات ہیں، ان کو ختم کرایا جائے۔ یہ ساری اس کی بیک گراؤنڈ ہے۔ اور ابھی جیسا کہ میں نے اس سے پہلے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ 16 ستمبر کے بعد جو حالات ہیں وہ مزید ناخوشگوار ہو جائیں گے عمران خان کے لیے، بشریٰ بی بی کے لیے، اور جو مین ان کے 4 سے 5 کردار ہمیں نظر آتے ہیں اس سارے معاملے میں، ان کے لیے۔ تو بشریٰ بی بی کی جو دوڑیں ہیں جو لگی ہوئی ہیں وہ ہمیں سمجھ آتا ہے کہ وہ کیوں یہ سب کر رہی ہیں، لیکن یہ ساتھ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی کہ یہ وہی بشریٰ بی بی ہیں جو عدالت میں اس لیے پیش نہیں ہوتی تھی کہ وہ کسی غیر محرم کے ساتھ جو ہے کہ سامنے اپنے شوہر کے بغیر نہیں وہ ہو سکتی۔ تو سننے والوں کے لیے اور دیکھنے والوں کے لیے اور جو عمران خان کے فالورز ہیں خاص طور پہ میرا یہ ان کو پیغام ہے کہ آپ لوگ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو اشرافیہ ہوتے ہیں، یہ جو بادشاہ بنے بیٹھے ہیں اس ملک کے، ان کے ڈبل سٹینڈرڈز ہوتے ہیں۔ یہ عوام کے لیے کچھ اور ہوتے ہیں اور اصل زندگی ان کی کچھ اور ہوتی ہے۔ ایک طرف تو یہ وہی بشریٰ بی بی ہیں جو محرم کے بغیر کسی سے ملنا پسند نہیں کرتی تھی، ابھی وہی ایک غیر محرم سے خفیہ ملاقاتیں کر رہی ہیں، ان سے جا کے مل رہی ہیں، منتیں کر رہی ہیں کہ کسی طرح خان صاحب کو نکال کے یہاں سے باہر لے جائیں، ان کی سزا ختم کر دی جائے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہ نواز شریف کی اور مریم نواز کی وہ قطری خات اور قطری ملاقاتیں، یہ سب ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ کہتے ہیں نا کچھ مقافات عمل بھی ہوتے ہیں اور کچھ اوپر والا جو ہے وہ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے، اور کچھ آپ کے اپنے بھی کالے کرتوت ہوتے ہیں جو سم ٹائم آپ کے سامنے آ جاتے ہیں، اور اتنے بڑے بول نہیں بولنے چاہیے کہ کل کو وہ آپ کے سامنے ہی آ کر آپ خود ہی شیشے کے سامنے جب کھڑے ہیں تو اپنے آپ سے نظریں نہ ملا سکیں۔ خیر یہ میرا اس پہ اپنا ایک اوپینین ہے، آپ لوگ اس سے متفق نہیں بھی ہو سکتے، آپ کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، لیکن اگر صحیح اگر جج کیا جائے ان لوگوں کو تو واقعی ان کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، اپنے پیچھے لگاتے ہیں۔ ابھی 9 مئی کے واقعات کو دیکھ لیجئے، یہی لوگ تھے جنہوں نے لوگوں کے بچوں کو اس آگ میں ڈال دیا، ان کو جھونک دیا، ان کا پورا کیریئر خراب کر دیا، ان کا مستقبل خراب کر دیا، اور بعد میں تو خان صاحب نے بڑے آرام سے ان سب کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیا۔ تو لہٰذا اپنے جو بزرگ سن رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اپنے بچوں کو ان سے بچا کے رکھیں، ورنہ ان کا مستقبل جو ہے وہ بھی اسی طرح سے داؤ پہ لگ جائے گا۔ ہاں، 2 جو بڑی خبریں تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے، ایک تو بشریٰ بی بی کے بارے میں جس کی میں نے آپ کو ساری بیک گراؤنڈ بتائی کہ وہ جس طرح سے ہمیں ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، ملاقاتیں ان کی ہو رہی ہیں، وہ اسی سلسلے میں ہے کہ آنے والے ہم چند ہی دنوں میں دیکھیں گے، اگر زیادہ بھی یہ معاملہ کھنچ گیا تو 16 ستمبر تک کھنچے گا، اس سے زیادہ نہیں کھنچے گا، کہ بشریٰ بی بی کی بھی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ بھی، ان کے گرد بھی جو گھیرا ہے وہ کافی زیادہ ٹائٹ ہو چکا ہے، جو سارے ثبوت ہیں، جو ساری چیزیں ہیں وہ بھی جو ایجنسیز ہیں ان کو مل چکی ہیں، اور ان کے خلاف جو ہے وہ بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، اور بہت جلد آپ لوگوں کو بشریٰ بی بی اور شیخ رشید جو ہے یہ بھی آپ کو نظر آئیں گے کہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ بھی عمل میں لائی جائے گی۔ جیسا کہ میں نے پچھلے ویلاگ میں کہا، کچھ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ابھی ان کے ساتھ نرمی کی جا رہی ہے، بس وہ انتظار ختم ہونے والا ہے، اور اسکرپٹ کے اکارڈنگ وہ جو انتظار ہے وہ 16 ستمبر کو ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد معاملات جو ہیں پھر اس طرح سے چلیں گے جس طرح سے طے کیا جا چکا ہے۔ اور ایک بات میں اینڈ میں ویلاگ کے ضرور کہنا چاہوں گی کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کیس میں ان کی گرفتاری ہو جائے گی، صرف ان سے میں ایک ہی بات کہنا چاہتی ہوں، چاہے 100 کیسز میں ان کی گرفتاری ہو جائے، 101 نمبر کیس میں پھر ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، کیونکہ جو اسکرپٹ لکھا جا چکا ہے اس میں 3 سال تک ان کے اوپر جو کراس لگا ہے وہ کبھی بھی مٹ نہیں سکتا، کیونکہ ماضی کی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، اور یہ بھی اسی مثالوں میں سے یہ ایک نئی مثال جو ہے وہ آپ لوگ دیکھیں گے کہ کس طرح سے بنائی گئی ہے۔ گو کہ قصور ان کا بھی ہے جو کہ اس ساری چیزوں کو لانچ کرنے میں تھے، لیکن بس ان کی چالاکی یہ ہے کہ وہ خود ہاتھ جھاڑ کے اپنا دامن صاف کر کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، اور پھر جس کو پال پوس کے بڑا کرتے ہیں پھر اس کی قربانی کا ٹائم آ جاتا ہے، اور جس کی پھر قربانی کا ٹائم آ چکا ہے اور جس کو طے کر لیا گیا ہے، اب یہ ممکن نہیں کہ وہ اسے پیچھے ہٹ سکے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے سوشل سرکل میں ضرور شیئر کیجیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ خدا حافظ۔